بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے آل کا آپشن سلیکٹ کریں۔ شادی کی پہلی رات خاوند کمرے میں داخل ہوا اور کمرے کا دروازہ بند کر کے بیوی کے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ سب سے پہلے اس نے اپنی بیوی کو سلام کیا، اس کے بعد 5000 حق مہر دینے لگا۔ بیوی نے کہا، میں نے حق مہر نہیں لینا، میں آپ کو معاف کرتی ہوں۔ خاوند نے دوسری بار حق مہر دینے کی کوشش کی، بیوی نے یہی جواب دیا۔ پھر خاوند نے تیسری بار حق مہر دینے کی کوشش کی، بیوی نے پھر وہی جواب دیا۔ خاوند نے وہ پیسے اپنے بٹوے میں رکھ دیے اور چند منٹوں کے لیے سوچوں میں گم ہو گیا کہ کتنی توکل والی اور وفا والی بیوی ہے جو پیسوں سے زیادہ مجھے ترجیح دے رہی ہے۔ اس کے بعد خاوند نے منہ دکھائی کے لیے بیوی کو 5000 دیے، بیوی نے منہ نہ دکھایا۔ پھر خاوند نے 10000 دیے، بیوی نے منہ نہ دکھایا۔ پھر خاوند نے 15000 دیے، بیوی نے منہ نہیں دکھایا۔ پھر خاوند نے 20000 دیے، بیوی نے منہ نہیں دکھایا۔ پھر 25 30 40، حتیٰ کہ خاوند نے 50000 دیا، بیوی نے منہ نہ دکھایا۔ خاوند نے تنگ آ کر پورا بٹوا بیوی کے حوالے کر دیا، جس کے اندر 1,00,000 روپے تھے، پھر بھی بیوی نے منہ نہیں دکھایا۔ خاوند نے بیوی سے کہا، آپ کو اور کیا چاہیے؟ بیوی نے کہا، ایک وعدہ۔ خاوند نے کہا، کون سا وعدہ؟ بیوی نے کہا، مجھ سے ایک وعدہ کرو، مجھے کبھی چھوڑو گے تو نہیں؟ خاوند نے شادی کی پہلی رات بیوی کو نہ چھوڑنے کا وعدہ کر لیا۔ یہ لڑکی کوئی عام لڑکی نہیں تھی، بلکہ اس نے ایم اے اردو کر رکھا تھا اور اس کے والدین نے داماد سے ضمانت کے طور پر 5,00,000 یا 10,00,000 بھی نہیں لکھوایا تھا۔ ایسی عورتیں نصیب والے مردوں کو ملتی ہیں جو صرف خاوند سے پیار کرتی ہیں، ان کی نظر میں پیسوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ ایسی بیویاں معاشرے کے لیے رول ماڈل ہیں، جن کی وجہ سے ہمارا معاشرہ چل رہا ہے۔ چاہت خلوص کی کچھ کم نہ تھی، کم شناس لوگ دولت پر مر گئے۔ اللہ تعالیٰ سب بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، آمین۔